کر رہا ہو تو بتاؤ نا. السلام علیکم. ہندوستان کے سبھی ساتھیوں کو آج ہم لوگ 25 نومبر, بہت بڑا دن, دلی میں ایک اتہاس رچا جا رہا ہے اور ہم لوگ اس ٹائم استاد اختر کی استاد اختر کے بستر میں کھڑے ہوئے ہیں. ٹائم ہو گیا ہے 1:35, ان شاء اللہ کچھ دیر بعد دونوں طرف کی ٹکڑیاں کھل جائیں گی اور امید یہ کرتے ہیں کہ بہت اچھا شو ہو, دونوں استادوں کی عزت رکھے اللہ تعالیٰ. بس اسی کے ساتھ کہ اور پبلک سے یہ اپیل ہے کہ بھائی بستر پہ نہ آئیں, بستر سے باہر رہیں. السلام علیکم. یہ ہمارا خلیفہ انعام ہوں, خلیفہ لال. کیا کہنا چاہیں گے آج کے بارے میں؟ اظہر بھائی ہمارے, ماشاء اللہ. یہ فیصل بھائی ہیں, یہ شاہد بھائی, عنایت بھائی, نبی بھائی, کبوتر بازی ایک جنوں. یہ حاجی مہراج ہیں, السلام علیکم. یہ حاجی جی اور حاجی مہراج اور فیصل خلیفہ کے بیچ میں شو ہونے جا رہا ہے. یہ اور تعلیم ہے جو ہے حاجی مہراج کی استاد اختر کی اور فیصل خلیفہ کی استاد مختار کی. ہم تو آئے ادھر سے, تو دیکھتے ہیں آئے ادھر سے. ہم نے جھول بھائی کو رشاد بھائی منانا ذرا. یہ ماشاء اللہ ہماری خوش نصیبی کہ ہماری ملاقات آج جو ہے آگرہ کی جانی مانی مشہور, آگرہ کی بلکہ پورے ہندوستان کی بڑی مشہور جانی مانی ہستی استاد دنیش چودھری صاحب. آپ کا ارے بہت بہت شکریہ. ہم تو اس سمان کے حقدار بھی نہیں ہیں, یہ ہمارے نبی بھائی ہیں. ارے نہیں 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 ان کا نہیں نہیں نوید. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. ہاں نوید بھائی, ہاں نوید بھائی, ہاں نوید بھائی, ہاں نوید بھائی. جو روئے پہ نا کائنات بھائی کھاؤ نا سامنے. آ جاؤ, وہیں ملا لیتے ہیں. آ جائیے, یہ ہمارے یہ استاد دانش خان, یہ استاد بدلو, ماشاء اللہ, اور یہ استاد سجاد. یہ بھی چھوٹا بھائی ہے, یہ نوید بھائی مونو. نوید بھائی ابھی پہنچے نا, ہم بھی لیٹ ہو گئے راستے میں. شاہد بھائی سے ملاقات ہوئی اور بڑی بڑی ہستیوں سے ملاقات ہو رہی ہے. آ جاؤ. ارے خورشید بھائی کیا کیسے آئے نظر چھپا کے؟ السلام علیکم. بڑھیا, کیا معاملہ صحیح ہے؟ وہاں بھی پہنچے ہم, نے ویڈیو کور کر رہے ہیں. بنا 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 بنا. یہ ماشاء اللہ نوید بھائی کا سواگت کرتے ہوئے یہ کرنا تو ہمیں چاہیے تھا, کر رہی ہے ضمیر بھائی, ماشاء اللہ.